سے کوئی رائے کو اختیار کر لیا جائے. جہاں تک ریاست کا تعلق ہے تو میں ابھی بھی یہ کہوں گا کہ ادارے بے شک بننے چاہیے, اس کا فائدہ ہے. اجتماعی اتحاد میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ دوسرے مکاتب کا درمیان میں آنے کا راستہ کھل جاتا ہے. اگر ہم اپنے گھر میں بیٹھیں گے تو اپنے مکتب کے مطابق کریں گے, لیکن جب میں آپ کی بات ہی نہیں سنوں گا تو مجھے پتہ بھی نہیں چلے گا. دیکھیں, گفتگو میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کو اپنی خامیوں کا پتہ لگتا ہے, اپنی کمزوریوں کا پتہ لگتا ہے. تو اجتماعی اتحاد میں یہ فائدہ ہے. جہاں